السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج کی حدیث شریف حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ جس نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لی وہ ایسا ہے گویا کہ اس نے آدھی رات نفل نمازیں پڑھی ہوں، اور جس نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لی وہ ایسا ہے گویا کہ اس نے پوری رات نفل نمازیں پڑھی ہوں. اس حدیث شریف کو حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا، جبکہ اسی حدیث کو مختلف الفاظ سے دیگر کئی ائمہ عظام نے روایت کیا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. حدیث اليوم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه الإمام مسلم رحمه الله وكذلك الأئمة بألفاظ مختلفة.